السلام علیکم، آج ہم گاؤں آئے ہیں اور گاؤں میں جو ہمارا پہاڑی علاقہ ہے ادھر آئے ہیں۔ بہت ہی زبردست یہاں پر موسم ہے، بہت ہی حسین نظارے ہیں یہاں پر۔ یہاں پر پہلے ہم آیا کرتے تھے، یہاں پر ہم پڑھتے تھے جب چھوٹے تھے، تو یہاں پر پڑھائی کرتے تھے جس طرح دیہاتی علاقوں میں ہوتا ہے۔ جو ہے لوگ اسٹوڈنٹ جو ہے وہ باہر گھروں سے نکل کر مطلب ایسے علاقوں پہ جاتے ہیں جہاں پر ان کو کوئی ڈسٹرب نہیں کرتا، تو ہم یہاں پر آیا کرتے تھے اور یہاں پر پڑھتے تھے۔ تو وہی کافی ٹائم بعد یہاں پر آئے ہیں۔ بہت ہی زبردست یہاں پر موسم ہے اور بہت ہی زبردست نظارے ہیں وہی پرانے، تو آپ لوگوں کو بھی دکھاتے ہیں، یہ آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں یہاں پر۔ اصل بات یہ ہے کہ یہاں پر لوگ شہروں میں رہتے ہیں، ہم بھی مطلب ادھر رہتے ہیں، کیونکہ ہماری جو زیادہ تر زندگی ہے وہ شہر میں ہی گزرتی ہے۔ تو شہر میں سہولیات تو بہت ہوتے ہیں، لیکن وہاں پر جو موسم ہوتا ہے، جو وہاں پر ماحول ہوتا ہے، اس طرح پر سکون نہیں ہوتا جس طرح یہاں پر گاؤں کا جو ماحول ہوتا ہے۔ یہاں پر بندہ آتا ہے تو دل اور دماغ دونوں کو جو ہے سکون ملتا ہے، جسم کو سکون ملتا ہے۔ ایسے نظارے دیکھ کر، خاموش ماحول دیکھ کر دل کو سکون آتا ہے، ذہن جو ہے وہ آپ کا دماغ جو ہے فریش ہوتے ہیں۔ تو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، یہ پیچھے بالکل حسین نظارے یہاں پر ہمارے گاؤں کے۔ یہاں پر اکثر لوگ جو ہے پھر اکثر کے ٹائم نکلتے ہیں، یہاں پر مختلف قسم کے گیمس کھیلتے ہیں، والی بال، کرکٹ وغیرہ۔